अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। चलिए जनाब, आज का रनडाउन बताए बगैर ही मैं प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहती हूँ, क्योंकि बहुत ही गर्मा गर्म खबरें हैं। थंबनेल पे बहुत सारी आपने पढ़ ली होंगी और बहुत सारी अभी आपको मैंने बतानी है। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। जैसा कि आपको कल के व्लॉग में मैंने ये बताया था कि जनरल नदीम अंजुम, जो कि हमारे ISI के हेड हैं, उन्होंने जो लाहौर की डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं उनका दौरा किया था। और ना सिर्फ दौरा किया था बल्कि हमारे जो यूथ हैं, हमारे जो नौजवान हैं, उन सब के सवालों के जवाब दिए थे। ना सिर्फ अच्छे सवालों के बल्कि तुच्छ सवालों के भी जवाब दिए थे, कड़वे कुसैले सवालों के भी जवाब दिए थे। और जिस वक्त जनरल नदीम अंजुम ने वहाँ पर तमाम सबूत लोगों के सामने रखे थे और तमाम वो जो यूथियाज के वायरस को लेकर फिर रहे थे, उनके उस ज़ोंबी वायरस को उन्होंने जब बाहर निकाला था और उनको बताया था कि जनाब हकीकत ये है और आप किस इल्यूजन में जी रहे हैं, तो उसके बाद जनरल नदीम अंजुम के हक में वहां पर बहुत नारे लगे थे। और तमाम यूनिवर्सिटीज़ के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने ये बात कही थी बरमला कि हम लोग क्या समझते रहे और हकीकत क्या निकली। और उन्होंने बरमला ये कहा कि हमें बेहद खुशी है कि जनरल नदीम अंजुम जो है वो हमारे बीच आए, हमारे सवालों के जवाब दिए, और अब हमें पता चला है कि हमें किस कदर बेवकूफ़ बनाया जा रहा था और किस तरह से हमें मुल्क दुश्मनी के ऊपर उकसाया जा रहा था। और अब वही काम किया है हमारे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने। जनरल आसिम मुनीर जो हैं उन्होंने भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ का दौरा किया और वहां पर उन्होंने बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ डायरेक्ट बात की। 3 घंटे तक वहां पर उनकी बातचीत चलती रही और जितने भी स्टूडेंट्स थे उनके सवालात के उन्होंने जवाब भी दिए। और मैं आपको बताना चाहती हूँ और सुनवाना चाहती हूँ कि स्टूडेंट्स का क्या रद्द-ए-अमल था आसिम मुनीर साहब के बारे में। और साथ ही मैं ये भी बता दूं कि PTI के जो इस वक्त अकाउंट्स हैं वहां से ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि जनाब अली जो आसिम मुनीर साहब हैं उन्होंने एज यूजुअल वो जैसे काकड़ साहब के ऊपर इन्होंने लम्स के तलबा को छोड़कर एक नया नैरेटिव बनाया था कि जी 3 घंटे तक तलबा इंतजार करते रहे, आसिम मुनीर साहब आए नहीं। ये सब बकवास बातें। सुनिए कि स्टूडेंट्स क्या कह रहे हैं आर्मी चीफ से मिलने के बाद। आर्मी चीफ ने बहुत अच्छा सेशन किया है आज स्टूडेंट्स के साथ, जिसमें उन्होंने एक कम्युनिकेशन गैप खत्म किया अवाम और स्टूडेंट्स के बीच में। लोगों को अपने ही इदारों के खिलाफ, अपने ही लोगों के खिलाफ करना, तो ये बड़ा एक खुशाइन था। इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए, इस तरह के सेशंस होने चाहिए। इससे पहले था कि आप आर्मी के खिलाफ कोई बात नहीं कर सकते, आर्मी के बारे में कोई कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि मशहूर एक बड़ा मशहूर है कि डाला उठा के आपको ले जाएगा। ठीक है, एक चीज पता चली है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच पाकिस्तान के अंदर काफी ज्यादा है कि एक नॉर्मल रिक्शे वाला बैठ के तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बारे में बात कर रहा है। पूरे पाकिस्तान में ऐसे इवेंट्स होने चाहिए ताकि हमारी यूथ का जो एक इंसान के अंदर एक डर होता है ना, वो खत्म हो। सबसे पहले तो मैं अप्रिशिएट करता हूँ आर्मी चीफ को और उन स्टूडेंट्स को जिन्होंने वहां पर आके सवाल किए। इस तरह के प्रोग्राम जो हैं वो बड़ा जरूरी हैं, बड़े खुशाइंद हैं। जो लोगों के जहनों में एक सवाल था कि बोलने की आज़ादी नहीं है, इजहार राय की आज़ादी नहीं है, बहुत से लोग इस पे तनकीद भी करते थे। बहुत सी पॉलिटिकल पार्टीज हैं हमारी जो कि इस पे प्रोपेगेंडा करती हैं कि बोलने की आज़ादी नहीं है। तो जो आज आर्मी चीफ का जो सेशन हुआ और इसमें जो सवालात किए गए और जिस तरीके से स्टूडेंट्स ने, जिस तरह से नौजवान होता है, बहुत सारे सवालात होते हैं, और फिर आगे से जिस तरह से आर्मी चीफ ने जो उन सवालात के जवाबात दिए, पाकिस्तानी की हैसियत से मैं समझता हूँ कि हमारी सोसाइटी में बहुत नेगेटिविटी फैला दी गई है पॉलिटिकल पार्टीज। दूसरी तरफ आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं कि मैंने आपको बताया था कि जैसे ही इलेक्शंस बहुत करीब आ जाएंगे, इमरान खान को एक बड़ी सजा सुना दी जाएगी। क्योंकि आपको पता है कि अलकादर यूनिवर्सिटी का केस भी उनके गले का फंदा बना हुआ है। तोशाखाना केस है, गैर शरई निकाह केस है, फॉरेन फंडिंग का केस है, बहुत सारे केसेस हैं उनके ऊपर। और ऐसे में जो साइफर केस है उसके अंदर पहले इमरान खान के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं जनाब जी आजम खान, उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया था और उसके बाद भी यूथियों ने ये प्रोपेगेंडा किया था जिसमें उन्होंने ये झूठ बोला था कि जनाब जो इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं उन्होंने अपना बयान बदल लिया है। पहले उन्होंने कहा था कि हाँ इमरान खान मुलव्विस हैं, अब उन्होंने कहा जी इमरान खान मुलव्विस नहीं है, जो कि टोटल झूठ था। फिर उसका जो प्रोपेगेंडा था उसको डिकोड करके मैंने आपके सामने जो सच्चाई है वो रखी थी। अब जनाब साइफर केस के अंदर जो असद मजीद हैं उन्होंने भी अपना बयान जो है वो रिकॉर्ड करवा दिया है और उसकी कॉपी जो है वो इस वक्त मेरे सामने है, जो मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ तमाम तफसीलात, और ये तमाम अखबारात में भी छप चुकी है। बता दूं कि साबिक सफीर बराए अमेरिका यानी कि असद मजीद जो हैं उन्होंने गुज़श्ता रोज़ खसूसी अदालत में अपना बयान कलमबंद करवाया। उसके अंदर उन्होंने कहा कि जनवरी 2019 से मार्च 2022 तक अमेरिका में बतौर सफीर के तौर पे तैनात था। उन्होंने कहा कि 7 मार्च 2022 को डोनाल्ड लू के साथ पाकिस्तान हाउस में वर्किंग लंच का इंतजाम किया। मुलाकात का मकसद जो है वो कोविड-19 से मुतल्लिक पाकिस्तानी सिफारतकारों को दरपेश मसाइल थे
انہوں نے بتایا کہ ملاقات میں ڈپٹی ہیڈ آف مشن یعنی کہ نوید صفدر اور بخاری ملٹری اتاشی اور بریگیڈیئر نعمان اوان اور پولیٹیکل کونسلر جو ہیں قاسم محی الدین، یہ تمام لوگ جو ہیں اس کے اندر شامل تھے۔ انہوں نے اپنے بیان کے اندر کہا کہ ڈونلڈ لو سے ملاقات 1.5 گھنٹے پر محیط تھی۔ ملاقات میں شامل دونوں فریقین کو معلوم تھا کہ منٹس آف میٹنگ ریکارڈ ہو رہے ہیں۔ ڈونلڈ لو سے ملاقات کی ساری گفتگو سائفر کی صورت میں اسلام آباد بھیجی گئی۔ اس کے بعد انہوں نے اسد مجید نے اپنے بیان میں کہا کہ سائفر ٹیلی گرام میں کہیں سازش یا دھمکی کا کوئی بھی ذکر نہیں تھا، وہ سازش یا دھمکی جس کا بیانیہ بنا کر عمران خان نے پوری قوم کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا تھا۔ انہوں نے کہا کہ سائفر کو سازش قرار دینے کا فیصلہ اس وقت کی سیاسی قیادت کا تھا اور اس میں کون لوگ شامل تھے؟ عمران خان اور شاہ محمود قریشی، جو کہ اس وقت بیہائنڈ دا بارز ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب سائفر ٹیلی گرام فورن سیکرٹری کو بھیجا گیا، انہوں نے تمام متعلقہ افراد سے شیئر کیا۔ سابق سفیر نے یہ بھی بتایا کہ مجھے 22 اپریل 2022 کو قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں بلایا گیا۔ کمیٹی نے پاکستان میں امریکی سفارت خانے اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ واشنگٹن کو ڈیمارش کرنے کی سفارش کی، اور مزید انہوں نے یہ کہا کہ قومی سلامتی کمیٹی میں فیصلہ ہوا کہ سائفر کوئی سازش نہیں تھی۔ وزارت خارجہ نے بھی سائفر کو سازش قرار نہیں دیا، اور سائفر ایپیسوڈ سے پاکستان اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں ان کو کشیدہ کرنے کے لیے جو ہے یہ سب کچھ عمران خان نے کیا۔ تو اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ عمران خان کو آنے والے دنوں میں کتنی بڑی اور سخت سزا ہو سکتی ہے۔ آتے ہیں جی اپنی مین خبر کی طرف، تو وہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو حماد اظہر ہیں یہ پولیس کے چھاپے سے بچ کر کس طرح بھاگے، کس طرح پولیس نے ریڈ کی، اس کی تفصیلات سے میں آپ کو آگاہ کروں گی۔ اس سے پہلے بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جو مراد سعید ہیں ان کی پوری فیملی اس وقت زیر حراست ہے، لیکن مراد سعید ابھی تک پکڑے نہیں جا رہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے بھی پولیس نے ایک ریڈ کی تھی جس میں جو مراد سعید ہیں ان کی ایگزیکٹ لوکیشن پولیس کو پتہ چل گئی تھی، اور یہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ مراد سعید جو ہیں وہ کسی کے گھر پہ چھپے ہوئے تھے، اور پھر وہاں پر جب جو گھر والے افراد تھے انہوں نے مراد سعید کو وہاں سے بھگا دیا تھا، اور اس کے بعد وہ جو گھر والے تھے ان کو پولیس نے حراست میں لے لیا تھا۔ اب یہاں پر بتا دوں کہ پولیس نے جو اپنا بیان بتایا ہے اس کے اکارڈنگلی انہوں نے کہا ہے کہ 9 مئی کو جناح ہاؤس پہ حملہ جو کیا گیا تھا اس کے کیس کے اندر حماد اظہر جو ہیں وہ مطلوب ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اشتہاری ملزم حماد اظہر جو ہیں ان کی گرفتاری کے لیے گزشتہ شب جو ہے وہ شیرا کوٹ کے علاقے میں چھاپا مارا گیا۔ پولیس نے بتایا کہ اطلاع ملی تھی کہ شیرا کوٹ کے علاقے میں باقر اور الیاس نامی جو ملزمان ہیں انہوں نے دراصل ان کو اپنے گھر میں پناہ دے کر رکھی ہوئی ہے۔ پولیس نے جب ریڈ کی تو پناہ دینے والے جو الیاس ہے اس نے شور مچانا شروع کر دیا کہ بھاگ جاؤ، جس پہ حماد اظہر نے اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر وہاں سے وہ فرار ہو گئے۔ اور جو تھانہ ہے جناب جی تھانہ شیرا کوٹ، انہوں نے فرار کا مقدمہ درج کر کے ملزمان باقر اور الیاس دونوں کو گرفتار کر لیا، یعنی کہ جو اس گھر کے اندر موجود تھے ان کو گرفتار کر لیا، اور سیم وہی پیٹرن دہرایا گیا جو کہ مراد سعید کا تھا۔ اس کے اوپر بہت سارے شکوک و شبہات بھی اٹھ رہے ہیں کہ ایسا کیا ہو رہا ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ پولیس ہی بیچ میں سہولت کار بنی ہو جو ان کو بھگوا دیتی ہے اور بعد میں کہہ دیتی ہے اور گھر کے افراد کو پکڑ لیتی ہے۔ یہ بھی ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے، کیونکہ سیم پیٹرن جو ہے وہ دہرایا گیا ہے پولیس کی طرف سے۔ جب انہوں نے چھاپا مارا تھا تو مراد سعید بھی بھاگنے میں کامیاب ہو گئے تھے، جبکہ مراد سعید کی پوری فیملی جو ہے اس وقت زیر حراست ہے۔ یہاں پر آپ کو مزید یہ بھی بتاتی چلوں کہ توشہ خانہ کا جو کیس چل رہا ہے عمران خان کے اوپر، جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس چل رہا ہے، اس میں جیل ٹرائل کے خلاف درخواستوں کے اوپر فیصلہ فائنلی محفوظ کر لیا گیا ہے۔ کیا تفصیلات ہیں اس کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری کے اوپر مشتمل یہ جو بینچ ہے اس نے عمران خان کی 190 ملین پاؤنڈ اور توشہ خانہ نیب ریفرنسز میں جیل ٹرائل کے خلاف درخواستوں کے اوپر سماعت کی، اور ان کے جو وکیل ہیں شعیب شاہین، انہوں نے دلائل میں کہا کہ ریفرنس دائر نہیں ہوا اور ٹرائل کا نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے۔ اس کے اندر جو ہے انہوں نے کہا کہ اس عمل میں غیر ضروری جلد بازی جو ہے وہ واضح ہے، اور اس کے بعد آپ کو بتاؤں کہ اٹارنی جنرل جو ہیں انہوں نے کہا کہ اڈیالہ جیل میں نیب مقدمات کا ٹرائل اوپن کورٹ میں ہو رہا ہے۔ شعیب شاہین ایڈوکیٹ نے کہا کہ احتساب عدالت کے جج تمام کیسز چھوڑ کر 2 کیسز کے لیے روزانہ اڈیالہ جیل چلے جاتے ہیں۔ اسپیشل پروسیکیوٹر نیب امجد پرویز نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی سابق وزیر اعظم ہیں اور سیکیورٹی ایشوز کی وجہ سے جیل سماعت کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے، کیونکہ ہم سیکیورٹی ایشوز کی وجہ سے بار بار ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں لے کے جا سکتے۔ شعیب شاہین نے یہ بھی کہا کہ نیب کے پاس جو ہے وفاقی حکومت کو جیل ٹرائل کے لیے
جو ہے وہ لکھنے کا کوئی اختیار نہیں ہے. چیف جسٹس نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جیل ٹرائل غیر معمولی حالات میں ہوتا ہے اور عدالت نے دلائل سننے کے بعد فائنلی فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر لیا ہے. آنے والے دن عمران خان کے لیے کتنے بھاری ہونے والے ہیں یہ تو آنے والے دن آپ کو بتا ہی دیں گے. جناب اب چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. تو پی ٹی آئی کی حالت اب اس بھوکے بھیڑیے کی طرح ہو چکی ہے جو بیچارہ لاغر بھی ہو چکا ہے, جس کی ہڈیاں بھی نکل آئی ہیں اور وہ بھی جو ہے وہ اپنا نشانہ اور اس کا گھات جو ہے وہ لگا کر بیٹھا ہوا ہے, لیکن وہ کچھ کر نہیں سکتا. اس کو پتا ہے کہ میں بے بس ہوں, اور جب بے بس ہو گیا ہے تمام لابنگ فرمز کو ہائر کر لیا, انٹرنیشنل پروپیگنڈا کر لیا, گولڈ سمتھ آپریشن بے نقاب ہو گیا, انڈین میڈیا کے ساتھ مل کر جو انہوں نے پروپیگنڈا چلایا, وہاں سے فیک اکاؤنٹس چلائے, وہ سامنے آ گئے, فوج کو بدنام کیا, فوج سامنے آ گئی, جنرل ندیم انجم اور آرمی چیف نے سامنے آ کر لوگوں کو ان کے جواب دے دیے. اس کے بعد اب جناب علی ہوا کیا ہے کہ جو بیرسٹر گوہر ہیں جو کہ اس وقت چیئرمین ہے پی ٹی آئی کے, انہوں نے مطالبہ کر دیا ہے جی سیز فائر کا. اب وہ کیا کہہ رہے ہیں اس کے بارے میں بھی ذرا سن لیجئے. بنیر کے اندر جو ورکر کنونشن ہو رہا تھا اس میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے خلاف بوکس مقدمات بنائے گئے ہیں, انہیں سیاست سے ہٹانا ممکن نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارے ٹکٹ ہولڈرز کے ہاتھ ٹوٹ چکے ہیں لیکن ہم انہیں نہیں چھوڑ سکتے. عوام کو اجازت ہونی چاہیے کہ وہ اپنے نمائندے منتخب کر سکیں. انہوں نے کہا کہ 175 سیاسی جماعتوں میں سے بہترین انتخابات پی ٹی آئی نے کرائے, لیکن پیپلز پارٹی, نون لیگ اور جے یو آئی ایف کے انتخابات درست اور ہمارے غلط قرار دیے گئے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو ہے مریم نواز ہمیشہ فریاد کرتی ہیں کہ ان کے بابا کے ساتھ زیادتی ہوئی, ان لوگوں کو عوام کی فکر نہیں ہے. بلاول بھٹو کے منشور میں بھی کرپشن کے خلاف ایک لفظ نہیں. انہوں نے کہا کہ محمود خان نے بانی پی ٹی آئی کو دھوکہ دیا. جبکہ میں آپ کو ساتھ میں اہم خبر یہ بتاتی چلوں کہ جو ترجمان پی ٹی آئی ہیں یعنی کہ چیئرمین پی ٹی آئی کیا فرما رہے ہیں, انہوں نے بھی سیز فائر کا مطالبہ کیا ہے. دوسری طرف جو ترجمان پی ٹی آئی ہیں جی رؤف حسن, ان کا بھی ایک بیان سامنے آیا ہے اور اس کے اکارڈنگلی وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے جیل سے یہ پیغام بھیجا ہے کہ میں نواز شریف کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوں. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ سانحہ 9 میں ملوث لوگوں کو الٹا لٹکانے کا بھی انہوں نے اظہار کیا. یعنی کہ عمران خان اب کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف مجھے اپنے ساتھ بٹھا لیں, میں نواز شریف کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے بھی تیار ہوں, میں اسٹیبلشمنٹ کے قدموں میں بھی بیٹھنے کے لیے تیار ہوں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ 9 میں جن لوگوں نے کیا ان کو آپ الٹا لٹکا دیں. یعنی کہ آپ کے خان نے آپ جیسے یوتھیوں کو پاگل بنا کر چھوڑ دیا, ان کی بلی چڑھا کر خود الائنس کرنے جا رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ آگے. اور یہ کون کہہ رہے ہیں, یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں, یہ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے ترجمان. آخر وہ کہتے ہیں نا کہ شرم سے ڈوب مرو, کہ وہ مر جائے گا مگر ٹوٹے گا نہیں, ڈیل نہیں کرے گا, کرپٹ نہیں ہے, ملک چھوڑ کر نہیں جائے گا. سنیے ذرا رؤف حسن کیا فرما رہے ہیں. ہیو اے لک. انسان کی زندگی رقم ہوتی ہے سبق سیکھنے سے, یہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے, یہ کبھی بھی ختم نہیں ہونا چاہیے. اس عمر میں بھی ہم لوگ آج بھی میں سیکھ رہا ہوں, آج میں آپ کے پاس یہاں بیٹھا ہوں, میں یہاں سے سیکھ کے کچھ اٹھوں گا. تو عمران خان صاحب نواز شریف کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں؟ ہم ہمیشہ تیار تھے. اچھا, ہم نے ہمیشہ ان کو کہا جی کہ این آر او کو چھوڑ دیں, باقی بات کریں, ملکی مسائل کے اوپر بات کریں. جب سپریم کورٹ کے آرڈرز کے اوپر بھی ہم لوگ بیٹھے ہیں تو اس وقت بھی ہم نے بہت تشک دکھائی. تو پھر وہ کرپشن کے بیانیے کا کیا ہوگا اگر آپ نواز شریف کے ساتھ بیٹھ کے؟ کرپشن کا بیانیہ اپنی جگہ رہے گا. میں نے کہا ہے نا کہ ہم ملکی مسائل کے اوپر بات کریں نا, تو اگر آپ میں اگر ایک عنصر جو ہے وہ آپ کی ذات میں خراب ہے تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی ذات میں کوئی عنصر اچھے بھی ہوں, آپ کنٹریبیوٹ بھی کر سکیں. تو اگر آپ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں تو مل بیٹھنے میں کوئی پرابلم نہیں ہے. کم از کم مجھے تو کوئی پرابلم نظر نہیں آتا. خان صاحب نے تو یہاں تک کہا تھا کہ میں پالیٹیشینز اور اسٹیبلشمنٹ دونوں کے ساتھ بات چیت کرنا. تو آپ نے سن لیا نا کہ کیا کہا رؤف حسن نے. اب جناب آپ کو پھر سے ایک مرتبہ یاد دلانا چاہتی ہوں کیونکہ ہمارے قوم جو ہے نا ان کی یادداشت تھوڑی سی ویک ہے, وہ جلدی جلدی چیزوں کو بھول جاتے ہیں. ذرا ملاحظہ فرمائیے کہ ڈاکٹر اسرار احمد نے کیا کہا تھا, اور ابھی ٹھیک کچھ عرصہ پہلے, کچھ ہی 1-2 مہینہ پہلے اسرائیل کی طرف سے عمران خان کے حق میں بیان آیا تھا. ذرا دونوں چیزیں سن لیجئے. Israel remains deeply concerned about the overall human rights situation in Pakistan, where enforced disappearances, torture, crackdowns on peaceful protests, and violence against religious minorities and other marginalized groups remain prevalent. In this regard, Israel is disappointed that all its recommendations were made during the Pakistan's 4th review were noted. Israel believes that it is essential that Pakistan heed our recommendations to take all appropriate steps to prevent arbitrary arrest, torture and other ill treatment, and bring perpetrators of such acts to justice and end the widespread use of death penalty, especially against children and persons with disabilities.
Israel also urges Pakistan to decriminalize same-sex activities in accordance with international human rights standards and to adopt comprehensive anti-discrimination legislation that addresses discrimination, including based on sexual orientation and gender identity. Israel is also concerned that in January 2023, Pakistan's National Assembly passed a vote to tighten its blasphemy laws, which are often used to target and persecute religious and other minority groups. तारीख अपने आप को दोहरा रही है. आज भी न्यू वर्ल्ड ऑर्डर ज्यू वर्ल्ड ऑर्डर दर हकीकत यहूद की रेशा दवानी, दर हकीकत ज़ायनिस्ट मूवमेंट तकरीबन 100 बरस पहले जो शुरू हुई, उससे भी 100 बरस पहले ऑर्डर ऑफ द इल्यूमिनाटी, जिसका शिकार अभी आपका इमरान खान भी हो गया है, वो ऑर्डर ऑफ द इल्यूमिनाटी 1776 में कायम किया गया था, यहूदियों की साजिश, वो आज तक चल रही है. फरंग की रगे जहां पंजे यहूद में है. और जाते जाते आपको एक और खबर दे जाती हूँ. खबर यह है कि पीटीआई की क़यादत में टिकटों की तकसीम पे झगड़ा शुरू हो गया है. पुराने और एतमाद वाले उम्मीदवारों को नज़रअंदाज करके जिन लोगों को टिकट दी गई है उसके ऊपर आपस में इनका झगड़ा हो रहा है. एक यूथिए की ऑडियो भी लीक हो गई है. मैं चाहती हूँ कि वो ऑडियो भी आप खुद सुन लीजिए. जी अस्सलाम वालेकुम. तमाम ग्रुप मेंबरान और सदर नाथ पंजाब और जनरल सेक्रेटरी, आपसे गुजारिश है, ये जो मजाक कर रहे हैं ना ये पीटीआई के साथ, इसको बंद कर दें. मैं बड़ा खामोश था, बड़े सब्र के साथ मैं बैठा हुआ था. ये जो आपने फैसले किए हैं ना, ये आप तौहीन कर रहे हैं लोगों की, ठीक है. ये पार्टी का भी बेड़ा गर्क कर रहे हैं और लोगों की भी तौहीन कर रहे हैं. बराए मेहरबानी इसको रिवर्स करें, वरना हम पूरी की पूरी तंजीमें कल रिजाइन करेंगी इंशाल्लाह. ये कौन सा मजाक है? चलो मेरा टिकट नहीं हुआ, मैं खामोश हो गया, मेरे मुकाबले में आपने उसको टिकट दिया है जिसका जमात के साथ कोई तल्लक ही नहीं है, ठीक है. फिर भी मैं खामोश रहा कि मैडम का इलेक्शन है तो कहीं मेरे बोलने की वजह से लूज ना हो जाए. मगर अब तो ये बिल्कुल मजाक खत्म करें. अगर ये आपके बस का काम नहीं, आप नहीं संभाल सकती ना, तो आप रिजाइन कर दें. जी तो जनाब, आपने ऑडियो भी सुन ली है और मैं आपको बताऊं कि इमरान खान का प्लान सी जो है वो इदारों के पास पहले से पहुंच चुका था, जिसके बाद इमरान खान जो हैं वो इस वक्त बड़ी फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं, क्योंकि वो 9 मई जैसा वाकया दोहराना चाहते थे 8 फरवरी को, लेकिन हमारे इदारे, इंटेलिजेंस इदारे, हमारी पुलिस, सब लोग जो हैं वो इस वक्त हाई अलर्ट हैं. सबको पता है कि इमरान खान किस हद तक गिर सकते हैं और क्या कुछ कर सकते हैं. लिहाजा अब उनका प्लान डी सामने आ गया है और प्लान डी भी, मैं उसका भांडा भी पहले ही फोड़ देती हूँ और वो मैं आपको बता देती हूँ कि प्लान डी ये बना रहे हैं कि इस वक्त पीटीआई की कोई भी नुमाइंदगी नहीं है. आपको पता है कि वो इलेक्शन अगर लड़ते भी हैं तो वो जीत नहीं सकते. तो ऐसे में इमरान खान साहब जो है वो एक बराए नाम जो है वो मौजूदा जो इलेक्शन है उनको मुतनाज़े बनाने के लिए ठीक इलेक्शन से कुछ दिन पहले ऐलान करवाएंगे. मुतवक्के तौर पे ये कहा जा रहा है कि वो ऐलान करवाएंगे कि हम लोग बाइकआउट कर रहे हैं इलेक्शंस का, ताकि ये तासुर दिया जा सके पूरी कौम को कि देखें जी इलेक्शंस फेयर नहीं है और ये सिर्फ 2 पार्टी इलेक्शंस हो रहे हैं. तो ये आने वाले दिनों में किया जा सकता है. बहरहाल इमरान खान चाहे कुछ भी कहते रहें, ये खबर जरा बड़ी मजेदार है. जरा सुनिएगा कि वो सहाफ़ी हजरात जो जल जल के भुन भुन के मर रहे थे और कह रहे थे कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ और मरियम नवाज और नून लीग की क़यादत जो है वो लोगों में जाने के काबिल नहीं रही, लोगों में मकबूलियत खो चुकी है, लोग इनको सड़कों पर निकलने नहीं देंगे. आपने देखा कि पिछले 10 दिनों से जितने भी जलसे हो रहे हैं उसमें खिड़की तोड़ रश हो रहा है, लोग वहां पर जमा हो रहे हैं और उन जलसों और धरनों के अंदर जो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को मियां साहब आई लव यू कह कर लोग ऊंची ऊंची बुला रहे हैं. मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हर बात पे खबर बन रही है. गाड़ी के अंदर समोसा खाते हैं तो खबर बन जाती है. दूसरी तरफ खवातीन अपने घरों की छतों से उनके ऊपर फूल निछावर करती हैं और तीसरी तरफ जो है जो क़यादत है, जो वहाँ के लोग हैं, जो मकामी लोग हैं, वो सोने के हार बना बनाकर मरियम नवाज को पहनाते हैं. तो आप अंदाज़ा कर लीजिए कि ये बात जो है ये कहाँ तक जा पहुंची है. और उन लोगों के मुंह पर एक जन्नाटेदार थप्पड़ है जो कहते थे कि ये लोग अब जा नहीं सकते. इंटरनेशनल मीडिया के अंदर लॉबिंग फर्म्स हायर करने के बावजूद भी तमाम जो इंटरनेशनल मीडिया है वो अपने जो अक्सरियत की राय है उसके अकॉर्डिंगली वो कह रहे हैं कि सर्वेज ये आ रहे हैं कि इस वक्त नून लीग की मकबूलियत पहले से भी कई गुना ज़्यादा बढ़ गई है. और जो इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक ओपिनियन एंड रिसर्च है जिसको कहते हैं IPRO, इन्होंने अपना एक अवामी आरा पे शामिल एक नया सर्वे जारी किया है जिसके अकॉर्डिंगली ये कहा गया है. सर्वे में उनसे सवाल ये पूछा गया था कि मुल्क को मुआशी और सियासी बहरान से कौन निकाल सकता है. और उसके अंदर मैं आपको बता दूं कि सर्वे के नताइज के अकॉर्डिंगली 45% अफराद ने मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के ऊपर जो है मुकम्मल एतमाद का इजहार किया. 36% अफराद ने
36% افراد نے عمران خان پہ بھروسہ ظاہر کیا، جبکہ 6% افراد نے بلاول بھٹو کے بارے میں بات کی. یعنی کہ نون لیگ اپنی مقبولیت کے تمام ریکارڈز کو توڑ چکی ہے، اور 2% افراد نے شہباز شریف اور 1% نے مریم نواز کا نام لیا. اس کے اندر پنجاب سے 51% شہریوں کے الیکشن میں نون لیگ کی جیت کی پیش گوئی آلریڈی کی جا چکی ہے، اور اس وقت نون لیگ واپس اپنی پہلے والی پوزیشن پر آ چکی ہے. اور جاتے جاتے آپ کے ساتھ ایک اور خبر شیئر کروں کہ مجھے یہ پتا چلا ہے، ابھی 100% کنفرم نہیں ہے، ہمارے ایک بھائی ہیں جی سید عدنان بادشاہ، انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا، اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہوگا. ان کے اکارڈنگلی انہوں نے کہا ہے کہ بائک کے اوپر جو ہے کچھ نامعلوم افراد بٹھا کر لے گئے ہیں ہمارے سب کے پیارے چہیتے صدیق جان للی کو، اور صدیق جان للی جو ہیں ان قریب ہو سکتا ہے کہ وہ بھی نامعلوم افراد میں شامل ہو جائیں. ہماری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں، ان کو پکڑا جانا اس طرح سے نہیں چاہیے تھا. اور صدیق جان للی بائک پہ بیٹھ کر خود گئے ہیں، خود غائب ہو گئے ہیں، انڈر گراؤنڈ ہو گئے ہیں، یا کہ واقعی ان کو پکڑ کر لے جایا گیا ہے. اس کی تفصیلات جیسے ہی آئیں گی تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. فی الحال تک تو میں ان کے اوپر صرف افسوس ہی کر سکتی ہوں. آپ کو یاد ہوگا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں انہوں نے بڑے نازیبا قسم کے ٹویٹس کیے تھے جو گزشتہ ولاگز میں نے آپ کو دکھائے تھے، اور اس کے بعد وہ اس کو بھی ڈیلیٹ کر کے بھاگ گئے تھے جب سے ان کو یہ پتا چلا تھا کہ عدلیہ اور ریاست کے خلاف بدترین پروپیگنڈا کرنے والے لوگ اب نہیں بچ سکیں گے. تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. اب باری ہے جی آپ لوگوں کی. آئیے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ ان تمام خبروں کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے. پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.